प्रोग्राम आखिर क्यों के साथ मैं हूँ फातिमा अख्तर। ऐसा लगता है कि दुनिया से इंसानियत ही ख़त्म हो गई या कहीं चली गई। वो इसलिए क्योंकि जो कुछ हो रहा है फ़लस्तीन में, इंसानियत सिर्फ शर्माई नहीं है, अब ऐसा लगता है कि इंसानियत मर गई है और कई सदियों तक ये ज़िंदा नहीं होगी। आज हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे इसराइल और फ़लस्तीन में जो झड़पें हैं, जिसमें फ़लस्तीन में कई हज़ार से ज़ायद जाने जा चुकी हैं, जिनमें बच्चे, बुजुर्ग, ख़वातीन, बूढ़े, जिस एज के भी हों। इसराइल ने जुल्म बर्बरियत की नई तारीखें, नई दास्तानें रकम कर दी हैं पूरी दुनिया में इस वक्त। और जहाँ जहाँ मुसलमान हैं स्पेशली, और मुसलमानों के अलावा भी इसराइल के ख़िलाफ़ आवाज़ उठ रही है कि ये इसराइल कब अपनी जुल्म बर्बरियत को ख़त्म करेगा, और आखिर क्यों इसराइल इतना अपने आप को पावरफुल समझता है कि वो जब चाहे, जिस वक्त चाहे फ़लस्तीनियों को नुकसान पहुंचा सकता है। उनकी ज़िंदगियों से जो खेल रहा है, खून नाहक बह रहा है, ज़मीन इसकी गवाही है। आसमान देख रहे हैं, बच्चे फरियाद कर रहे हैं, हॉस्पिटल हो, खेल का मैदान हो या घर हो, अपार्टमेंट्स हो, फ़लस्तीन सफाई हस्ती से मिटाने की कोशिश कर रहा है इसराइल। इस वक्त हम तीन तलवार पर मौजूद हैं। पूरे पाकिस्तान में, पूरी दुनिया में एहतजाज हो रहा है, मगर इस वक्त आज एक रैली निकाली जा रही है फ़लस्तीन में जो कुछ हो रहा है उसके ख़िलाफ़, इसराइल के ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद हो रही है, नारे लग रहे हैं कि इसराइल अपनी बर्बरियत को ख़त्म करे। आज हम बात करेंगे कि आखिर क्यों इसराइल अपने इस जो काम कर रहा है, वो जो उसकी कारकर्दगी है अपनी चीज़ों को छुपाने के लिए, और निहत्ते फ़लस्तीनियों को शहीद किया जा रहा है, उस पर कब तक दूसरे ममालिक खामोश रहेंगे और कब तक ये बर्बरियत चलेगी? तो मेरे साथ चलेगी। ये जो इसराइल की बर्बरियत है, क्या कहेंगे, इतना जुल्म, ऐसा नहीं लगता कि दुनिया से इंसानियत ख़त्म हो गई है? दूसरे ममालिक सिर्फ बयानबाजी में ही अपने आप को मोहित रखे हुए, कोई अमली इक़दाम नहीं करे। कब तक फ़लस्तीनी बेचारे इस तरह से मरते जाएंगे? एक एक दिन में हज़ारों की तादाद में बच्चे, बुजुर्ग, ख़वातीन, नौजवान। क्या लगता है क्या ये इस बार साजिश है कि सफ़ाई हस्ती से मिटा दे फ़लस्तीन को, अल्लाह ना करे? आपने सारा जवाब अपने सवाल में दे दिया है, क्योंकि ये बर्बरियत, ये जारहाना तरीक़ाकार, ये एक पूरी नस्ल को, एक पूरी कौम को ख़त्म करने की जो कोशिश है, ये तकरीबन आप ये कह लीजिए कि पूरी उम्मत को ख़त्म करने की कोशिश है। और उसमें आप कह रही है कि कोई काम नहीं हो रहा, तो बहुत काम हो रहा है। वो सारे ममालिक जो इज़राइल से हथियार ख़रीदते हैं, इज़राइल जो हथियार बनाकर फ़लस्तीन को एज अ लेबॉरेटरी टेस्ट के लिए इस्तेमाल करता है, और फिर अपनी वो जो वेपन मेकिंग कंपनीज़ हैं, वो जाकर अपने बायर्स को, दूसरे ममालिक को दिखाती हैं कि देखो ये हमने टेस्ट किया है, और उसके बाद ये पूरा सिलसिला चलता रहता है। तो जब तक हम इस बात को नहीं समझेंगे कि ये यहूदी और मुस्लिम की लड़ाई नहीं है, ये ज़ायनिस्ट और पूरी दुनिया की लड़ाई है। बिल्कुल, दुनिया में यहूदी भी उठ रहे हैं, क्रिश्चियंस भी उठ रहे हैं, मुसलमान भी उठ रहे हैं, मैं कहूँगी अहले ईमान उठ रहे हैं, अहले ईमान उठ रहे हैं, क्योंकि ये बर्बरियत अगर ख़त्म नहीं होगी तो फिर तीसरी जंग अजीम एक न्यूक्लियर वॉर होगी। हाँ, और इससे पूरी दुनिया तबाह हो जाएगी। तो क्या अब क्या अमेरिका का क्या किरदार है इसमें? अमेरिका का बहुत माशाल्लाह बेहतरीन किरदार है। जो बाइडेन साहब जो कुछ कह रहे हैं उससे जाहिर हो रहा है, जो फंडिंग हो रही है उससे जाहिर हो रहा है। आप कुछ भी नहीं कर सकते ना, तो इस सोशल मीडिया को सही इस्तेमाल करें, उन प्रोडक्ट्स को बॉयकॉट करें जिससे कि इजराइल पैसे कमाता है। भी पाकिस्तानी बाय पाकिस्तानी, अपने मुल्क का भी भला करें, उम्मत का भी भला करें। इस वक्त ये जो तीन तलवार है, वहाँ पर सिविल सोसाइटी की जानिब से बहुत बड़ी तादाद में अमेरिका और इसराइल स्पेशली जो बर्बरियत, जुल्म सितम की फ़लस्तीन में हो रही है, उसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई जा रही है। पूरी दुनिया में हम देख रहे हैं एहतजाज किया जा रहा है, और सिविल सोसाइटी भी इसमें अपने हिस्से को रख रही है। ये बर्बरियत कब ख़त्म होगी? इसराइल कब बंद करेगा बमबारी? और ये जो सीज़ फायर है दोनों के दरमियान, कब तक ऐसा लगता है कि ये हो जाएगी, या तो फिर इसराइल अपनी बर्बरियत को इस तरह जारी रखेगा? देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि इनमें तो सुधार नहीं आ सकता। ठीक है, हमें क्या करना है, हम इन रिटर्न जो हम अपने बच्चों के हाथ में बंदूकें, बम, ये चीज़ें देते हैं, हमें इनके ख़िलाफ़ जो है वो तालीम से लड़ना पड़ेगा। ठीक है, हम इनके ख़िलाफ़ सियासतदान खड़े करें, हम इनके ख़िलाफ़ जो है डॉक्टर खड़े करें, क्योंकि अब ये चीज़ नहीं रुक सकती। इनकी जंग जो है ना वो अल्लाह से है, वो इंसानों से नहीं है। ठीक है, क्योंकि अगर इंसानों से होती है ना तो उनको बच्चों पे रहम आता, इनको बच्चों पे रहम नहीं आ रहा। और जो इंसान ये कह सकता है, अगर वो ये कहता है कि बच्चों को इसलिए मारता है क्योंकि वो बच्चे बड़े होके जंगजू बनेंगे, हमें इसराइलियों को मारेंगे,
تو یہ مطلب ہماری جنگ اس طرح نہیں چلے گی. ہمیں ان سے تعلیم سے لڑنا ظاہر سی پڑے گا. بات ہم وہاں جا نہیں سکتے, نہیں بٹ کر ہم سکتے. تعلیم سے اور تعلیم اپنے سے کردار ہم سے جی ہمیں اپنی اولاد کے ہاتھ میں نا قلم دینا پڑے گا. ان کو اس قابل بنانا ہے کہ وہ تعلیم کے زور پہ ان کو ہرائیں. اور شکست تو دیکھیں ان کا مطلب جو ان کا وہ ہے نا رزلٹ فائنل جو ہے وہ ان کا شکست ہی ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ ان کو نہیں, جب جو ہے مٹھی برابر مسلمان ہوتے تھے اور جو ہے وہ فوج ہی فوج ہوتی تھی, تب بھی تو اللہ ان کو شکست دیتا تھا نا. تو کافر کبھی بھی جیت نہیں سکتا. انسانیت تو اب دیکھیں ختم ہو گئی ہے, اور پوری دنیا میں اب دیکھا جائے تو کوئی بول ہی نہیں رہا اس کے لیے, کیونکہ ان کو فنڈنگ ہو رہی ہے وہاں سے, سب چیزیں ہو رہی ہیں, سب کو پتہ ہے. اب ایک جو ملک ہے جو ایران اس کے لیے بول رہا ہے خالی, اس کو بھی اب پریشرائز کیا جا رہا ہے, مگر وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں, فلسطینیوں کے ساتھ, اپنے بھائیوں کے ساتھ. ہمارے بھی پاکستانیوں کو چاہیے, ہم لوگ بھی یہاں سے, ہمارے بھی فرسٹ PDM کی وہ امداد کا یہاں سے گیا ہے مصر سے ترکی سے, اس طریقے سے جا رہا ہے وہ. تو یہ سلسلہ ہو رہا ہے, انشاءاللہ لوگ نکلے میں باہر, دنیا میں آواز جائے گی, پہنچے گی کہ ہمارے فلسطین بھائیوں کے لیے ہم لوگ نکلے ہیں, اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے. اچھا, ایک کیمپیننگ یہ بھی چلائی جا رہی ہے کہ سوشل میڈیا پر کہ بائک آؤٹ کیا جائے جو اسرائیل کے پروڈکٹس ہیں. تو اس حوالے سے آپ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم ان سب چیزوں کو بائک آؤٹ کریں گے تو ہم ثبوت دیں گے کہ ہم ایک مسلمان ہیں؟ ظاہر سی بات ہے ہم فلسطین لڑنے نہیں جا سکتے, ہم اس کے ذریعے یہ پیغام دے سکتے ہیں کہ ہم فلسطینیوں کے ساتھ ہیں. صحیح. اب اس میں 2 پوائنٹ آ جاتے ہیں. اب اس میں جو میکڈونلڈس کے جو آنر ہیں پاکستان کے, وہ کہہ رہے ہیں تو ہم نے فرینچائز پرچیز کری ہوئی ہے, ہم آپ لوگ اس کا بائک آؤٹ کریں گے تو یہاں کے جو امپلائیز ہیں وہ لوگ کہاں جائیں گے. اب پہلا پوائنٹ یہ آ گیا. دوسرا پوائنٹ یہ تو ہے ہی میکڈونلڈ باہر کی, تو اب ہم لوگ خود اس میں سمجھ نہیں آ رہا, ہم بیچ میں ہم پھنس گئے ہیں کہ ہم کریں کیا, اس کا بائک آؤٹ کریں یا اس کو ہم کھائیں یا اس کو ٹھیک ہے, پروڈیوس کریں. بہت شکریہ. نیشنل گورنمنٹس کو ساتھ بیٹھ کے فیصلہ کرنا چاہیے. اچھا, سب کو دیگر پتہ ہے ممالک زیادتی کی ہو بات رہی کر ہے. لیں, ایران بالکل کھل کر سامنے بات کر رہا ہے, امریکہ بالکل اسرائیل کے ساتھ ہے, اظہار یکجہتی کر رہا ہے اسرائیلیوں کے ساتھ, کہہ رہا ہے کہ فلسطین اور جو حماس ہے اس نے حملہ کیا تو اس لیے یہ اپنی ڈیفینس غلط کر رہا ہے. جو فگرز ہیں جس حساب سے لوگوں کو مارا جا رہا ہے, بہت زیادہ مغربی ممالک کا کردار اس وقت کیا دیکھ رہے ہیں آپ سمجھتے ہیں کہ اس صرف بیان بازی سے ہی نہیں ہوگا, اس کو عملی اقدامات تک پہنچانا ہے, جنگ رکوانی ہے, اور جو بیچارے نہتے فلسطینیوں پر جو ظلم ہو رہا ہے اس کو ختم کروانے کے لیے؟ آئی تھنک ریزولوشن پہ تو کوئی بات نہیں کر رہا, اور مزید میسی سچویشن بنتی جا رہی ہے. امریکہ اور یونائٹڈ کنگڈم نے سپورٹ تو دکھا دیا اسرائیل کو, سو آئی تھنک اب ہوا کا رخ اسی طرف ہی ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. بچوں کے لیے اور انسانی جانوں کے لیے بس پلی ہے. انسانیت کے لیے آج ہم سب اکٹھے ہوئے ہیں, اور خواتین بھی بہت بڑی تعداد میں یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں, جھنڈے اٹھائے ہوئے, پلے کارڈ ہے. ویلکم بیک. فلسطین کو جو ظلم و بربریت کی داستانیں ہیں وہ ختم کرنی چاہیے, نہتے فلسطینیوں کو نشانہ بنانا بند کیا جائے. یہ نعرے, یہ صدائیں پورے پاکستان سے بلکہ پوری دنیا سے اٹھ رہا ہے. کہا یہی جا رہا ہے کہ بہت ہو گیا, بس ہو گیا, ناؤ شٹ اپ, بس کر دو. انسانیت جو شرما ہی نہیں گئی, ختم ہو چکی ہے, اس کو ختم کیا جائے. آج ہم یہاں پر سول سوسائٹی کی خواتین, بزرگ, نوجوان لوگوں سے بات کر رہے ہیں, جانیں گے کیا کہتے ہیں. السلام علیکم, کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہے. یہ جو اسرائیل ہمیشہ سے کرتا آیا ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب یہ وقت, یہ نہج پر ہم اس پوائنٹ پر آ گئے ہیں کہ اب فلسطین ہونا نہ خستہ, اب کس طرح سے ہوتا گیا تو فلسطین مٹ جائے گا. اس کو کس طرح سے اسرائیل کو روکنا چاہیے, اور امریکہ, برطانیہ جو کہ اسرائیل کے ساتھ ہے, مگر ہمارے مسلم کنٹریز, مغربی ممالک, وہ کس طرح سے رول ادا کر رہے ہیں؟ دیکھیں, اس کے اندر بات ساری یہ آتی ہے کہ جو سپورٹ انٹرنیشنل ملتی ہے اسرائیل کو, وہ سپورٹ ان کو انکریج کرتی ہے وہ کرنے کے لیے جو وہ کر رہے ہیں, پیسے سے, اپنے اوپینین سے, ہر چیز سے. تو ابھی بھی جو سینٹیمنٹ ہے دنیا کے اندر وہ یہ ہے کہ سیز فائر ہونی چاہیے, لیکن سیز فائر کا مانگنا اب بالکل بھی مطلب کم ہے, کیونکہ سیز فائر کا مطلب یہ ہے کہ دوبارہ سے فلسطین کے اوپر یہ جو انلیگل آکوپیشن ہے وہ رہے گا, اسٹیٹس کو ایسا ہی رہے گا. امریکی ملک, ممالک جتنے بھی ہیں وہ اس کو سپورٹ کرتے رہیں گے. تو اب جو ہمیں مانگنا ہے, مسلمانوں کو بھی, مسلمان ملکوں کو بھی, ہم جیسے سویلینز کو بھی, ہمیں اپنے حکمرانوں سے یہی ڈیمانڈ کرنی ہے کہ اس انلیگل آکوپیشن کو اینڈ کیا جائے, اس جینوسائیڈ کو روکا جائے. سیز فائر اب کافی نہیں ہے,
اور اب یہ جو ایک سسٹم چل رہا ہے اتنے سالوں چھڑ سے, گئی ہے, مطلب ایک پوری جنگ چھڑ گئی ہے. تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ خدا نخواستہ اگر اس طرح سے ہوا تو ہم آگے کہیں ایسا تو نہیں کوئی اور جنگ, تیسری بڑی جنگ ہونے والی ہے, اس طرح سے کہیں ایسے نہیں ہو رہا کہ انڈیکیشن مل رہا ہے؟ دیکھیے اب میں پولیٹیکل اینالسٹ نہیں ہوں تو میں صحیح سے پریڈکٹ نہیں کر سکتی, لیکن مجھے ایسا لگتا ہے ایز این ایکٹیوسٹ, ایز اے سٹیزن, کہ یہ جو آگ لگی ہوئی ہے دنیا بھر میں, غصہ جو ہے یہ پھیلنا چاہیے, کیونکہ ہم سب اپنے حکمرانوں کے خلاف کھڑے ہیں. جو حکمران جن کے ہاتھ بندھے ہیں وہ ہمارے حکمران بھی ہیں, وہ امریکی حکمران بھی ہیں, ہم ان کی پالیسیز کے ساتھ نہیں کھڑے ہوتے. تو ہم سب کو یہ جو ہم آگ فیل کر رہے ہیں, جو آپ دیکھ رہی ہیں, یہ پھیلنی چاہیے. اور اگر یہ پھیل رہی ہے اور ملکوں میں پھیل رہی ہے تو یہ اچھی بات ہے, کیونکہ ہم اب اپنے پریولیج ببلز کے اندر بیٹھ کے ہم اب بس دنیا کو کنڈیم نہیں کر سکتے, ہمیں اپنے ایکشن سے ہی کرنا ہے. بہت شکریہ. یہ نعروں کی آواز, پلے بینرز, پلے کارڈز اٹھائے ہوئے ہیں, اور یہ عوام, یہ پاکستانی, یہ کراچی والے دنیا والے کو پیغام دے رہے ہیں کہ روز کی بنیاد پر جو ہزاروں کی تعداد میں احتجاج ریکارڈ کیا جا رہا ہے فلسطین کے حق میں, اسرائیل کے خلاف, کہ بس کر دو, ختم کر دو, کیونکہ یہ انسانیت اس سے بالکل تباہ ہو رہی ہے. فلسطین میں بیچارے کھانا نہیں ہے, فوڈ نہیں ہے, لائٹ نہیں ہے, اور ہسپتالوں اور جو امدادی سینٹرز ہیں ان کو بھی اب نشانہ بنایا جا رہا ہے. یہ کب تک چلے گا, یہ ہر شخص سوال کر رہا ہے اپنے حکمرانوں سے, چاہے وہ امریکہ میں بیٹھا ہوا کوئی مسلمان ہو, جوڈش ہو, اور دوسرے لوگ ہوں, وہ بھی انسانیت کے لیے آواز بلند کر رہے ہیں. امریکہ اسرائیل کا جوڑ پوری دنیا میں اب ایک غصے کی لہر ہو گئی ہے کہ اتنے سال ہو گئے, صدیاں گزر گئیں, کہ اب بس کیا جائے ان فلسطینیوں کے خلاف جو ظلم ہو رہا ہے, ان کو بند کیا جائے. کیا کہیں گے؟ جی ضرور, ہم جو ہے فلسطین کے مظلوم عوام کے ساتھ ہیں, اس کے ہر دکھ میں ہم ان کے ساتھ ہیں. مگر یہ جو امریکہ ہے, اس نے ایک صدی سے لے کر مظلوموں پر ہمیشہ اپنے ظلم, جبر اور استحصال کے ذریعے ان پر قابض رہنے کی کوشش کی ہے, مگر مظلومیوں کا حوصلہ اور حوصلے کے سامنے وہ ہمیشہ پسپا ہوا ہے. جیسے اب تک لڑائی کا انہوں نے ایک بیج بو دیا ہے کشمیر کے ساتھ, کشمیر میں بھی انہوں نے یہی گیم کی ہے, اور اس میں فلسطین کے ساتھ بھی یہی. ان کو لوگوں سے نہیں, ان کو زمین پیاری ہے, ان کو زمین چاہیے, لوگ نہیں چاہیے. ان کی نظر میں انسان کیڑے مکوڑے ہیں, ان کو اس اپنی غلیظ سوچ کے ساتھ اب دفن ہونا چاہیے. اب ان کو زیادہ یہ دھرتی برداشت نہیں کر سکتی, اس لیے ان کے اپنے مظلوم منہ پر جو بمباری ہے, اس نے جو اس کے فلسطین کے ساتھ جو ظلم کیا ہے, اب وہ بند کر دینا چاہیے, ظالموں کا ساتھ دینا بند کر دینا چاہیے. ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ مظلوموں کے لیے سارے دروازے کھول دیے جائیں, اور ان کی اپنی دھرتی ان کے حوالے کی جائے, تاکہ وہ اپنی خوشحالی کے ساتھ زندگی گزار سکیں. ٹھیک ہے, فلسطین کو فری کیا جائے اور اس کو آزاد کیا جائے, اسرائیل کی بربریت کو ختم کیا جائے. امریکہ میں برطانیہ جو کہ سپورٹ کر رہا ہے اسرائیل کا, مگر ہم سوال یہ بھی کر رہے ہیں نا کہ ہمارے جو اسلامک ممالک ہیں, مغربی ممالک ہیں, صرف بیان بازی سے کام نہیں ہوگا, اب ایکشن کی ضرورت ہے. یہ ینگ یوتھ جو ہے وہ فلسطین کے حق میں اب بینرز اٹھائے ہوئے ہیں, اور یہ آواز بلند کر رہے ہیں کہ ہم پاکستان سے یہ احتجاج کر رہے ہیں اسرائیل کے خلاف, جس نے انسانیت کو مار دیا ہے. کیا کہو گے, بڑا برا وقت ہے فلسطین میں, کھانے کا سامان نہیں ہے, لائٹ نہیں ہے. اب جو امدادی سرگرمیاں جن پلازوں میں, جن جگہوں پر ہو رہی ہے, اب ان کو بھی نشانہ بنایا جا رہا ہے, ہزاروں کی تعداد میں لوگ شہید ہو رہے ہیں. کیا کہیں گے؟ بس یہ کہنا ہے کہ بہت افسوس کی بات ہے کہ کوئی بھی کھڑا نہیں ہو رہا ان لوگوں کے لیے. ہم لوگوں کو چاہیے ہم لوگ سٹینڈ لیں ان کے لیے, ٹھیک ہے. ان لوگوں کو ہماری سب سے زیادہ ضرورت ہے. اٹس ناٹ اے پولیٹیکل ایشو, اٹس ناٹ این عرب ایشو, اٹس ناٹ اے ریلیجیس ایشو, اٹس اے ہیومن ایشو, اٹس اے ہیومینیٹیرین ایشو, اٹس اے ہیومن رائٹس issue, and if it's a human rights issue, every human should take a stand in it, every human. اور ابھی ان لوگوں کو ہماری سب سے زیادہ ضرورت ہے, تو ہم لوگوں کو بالکل گھروں میں نہیں بیٹھنا ہے, ہم لوگوں کو روڈ پہ نکلنا ہے, ان کے لیے لڑنا ہے. یہ ان کی لڑائی نہیں, یہ ہماری لڑائی ہے. وہ ہماری لڑائیاں لڑ رہے ہیں ہمارے لیے, لیکن ہمیں بھی ان کے لیے لڑنا ہے. ٹھیک
ٹھیک ہے ہمیں بھی لڑنا ہے مگر ہم وہاں نہیں جا سکتے مگر آواز بلند کر سکتے ہیں. کیا کہو گی اسرائیلیوں سے کہ یہ جو ظلم و بربریت کی داستانیں رقم کر رہا ہے اس کو ختم کرے؟ میں صرف اتنا کہنا چاہوں گی کہ آپ لوگ کے پاس اگر آپ لوگ پروٹیسٹ میں نہیں آ سکتے یو گائز ہیو دی آپشن ٹو پوسٹ اباؤٹ اٹ. میرے پاس بہت لوگ آتے ہیں بولتے ہیں پوسٹ کرنے سے کیا ہوگا. اگر پوسٹ کرنے سے کوئی افیکٹ نہیں پڑ رہا ہوتا تو ہمارے اکاؤنٹس بین نہیں ہو رہے ہوتے, ہمارے اکاؤنٹس پہ کم ویوز نہیں آ رہے ہوتے. جو آپ ڈونیٹ کر سکتے ہو آپ ڈونیٹ کرو, آپ آن لائن پروٹیسٹ کر سکتے ہو آپ آن لائن پروٹیسٹ کر سکتے ہو. اگر آپ آ سکتے ہو آپ آن گراؤنڈ آ سکتے ہو تو ٹیک این ایکشن آپ جس طرح کر سکتے ہو کیونکہ آج آپ ان کے لیے آواز اٹھاؤ گی تو کل جب آپ کو ضرورت ہوگی تو آپ کے لیے آواز. ٹھیک ہے آج ہم ان کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں, کل اگر خدا نخواستہ انہیں ہماری ضرورت ہو یا ہمیں ان کی ضرورت ہو تو یہ مل جل کر جو مسلمان ایک دوسرے کے لیے کر رہے ہوتے ہیں پوری دنیا سے آوازیں اٹھ رہی ہیں. کیا میسج ہے فلسطینیوں کے لیے؟ مجھے بس یہی ہے جو وہ لوگ کر رہے ہیں جو ان کے اندر ہمت ہے نا میں کہتی ہوں وہ لوگ کرتے رہیں. اور جو میں چاہتی ہوں کہ ہم مسلمان ہی ایوری ہیومن شوڈ ٹیک اے اسٹینڈ کیونکہ آپ کو پتہ ہے بہت کم لوگ ہیں جو آ رہے ہیں. ایون آن مائی انسٹاگرام پتہ ہے لوگ کیا کہتے ہیں کہ فائدہ کیا ہوگا, اس سے کیا فائدہ ہوگا. یہ فائدہ ہوگا اگر فائدہ نہیں ہوتا تو الگوریتمس چینج نہیں ہو رہی ہوتی, وہ لوگ اسٹینڈ نہیں لے رہے ہوتے, وہ لوگ نیوز جو چینج نہیں کر رہے ہوتے, میڈیا کچھ الگ نہیں دکھا رہا ہوتا, سچائی دکھا رہے ہوتے. اور وہ لوگ جس طرح کی اسٹرگل کرتے ہیں ہمیں چاہیے کہ ہم اس کو زیادہ سے زیادہ پھیلائیں کیونکہ لوگ چپ ہیں اس کے بارے میں. کچھ لوگوں کو پتہ ہے کچھ لوگوں کو نہیں پتہ ہے. میجورٹی لوگ سمجھتے ہیں کہ بھائی یہ تو ان لوگوں کا ہی مسئلہ ہے, یہ ہمارا مسئلہ نہیں ہے. نہیں بھائی یہ ہیومنس کا ایشو یہ ہے, انسانیت کا ہے. ایگزیکٹلی. ہیومینٹی لوگوں کے اندر ختم ہو رہی ہے. جو میں چاہتی ہوں پلیز ویک اپ, it's never too late to wake up. ٹھیک ہے بہت شکریہ. انسانیت کو جاگنا ہے اور انسانیت کو جگانا ہے. اسی سلسلے میں پاکستان بھر میں کراچی سمیت مختلف شہروں میں چاہے وہ لاہور, اسلام آباد, پنڈی ہو, ہر جگہ آواز بلند کی جا رہی ہے. آواز یہی آ رہی ہے کہ اسرائیل جو ظلم کر رہا ہے فلسطینیوں پر وہ بند کرے اور اس کا جو کردار ہے وہ جو رہا ہے فلسطینیوں کے لیے اسپیشلی اب اس فلسطینیوں کو آزاد ملک چاہیے. آزاد کرو فلسطین کو, آزاد کرو. یہاں پر بہت بڑی تعداد میں آپ میرے سامنے میرے پیچھے میرے آگے پیچھے دیکھ رہے ہیں کہ بہت بڑی تعداد میں یہاں پر لوگ تقاریر کر رہے ہیں اور فلسطین کے حق میں اسرائیل کے خلاف. امریکہ کا کردار آپ نے خود دیکھا کہ جو بائیڈن پچھلے دنوں فلسطین گئے تھے اور انہوں نے بڑی ہمدردی کا مظاہرہ کیا. ساتھ ہی ساتھ برطانیہ کی بھی سپورٹ ہے اسرائیل کو. مغربی ممالک, اسلامک ممالک, بیان بازی تو ہے وہ تو اچھی بات ہے مگر عملی اقدامات ضروری ہے. کیا کہیں گے سر یہ جو آج احتجاج ہے آپ سمجھتے ہیں کہ اس کا فائدہ ہوگا؟ بالکل یہ فائدہ ہوگا. ہم دنیا بھر کے جو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس ہے, UN اور جو خود کو انسان دوست انسان پرست سمجھتے ہیں, جو خود کو تہذیب یافتہ سمجھتے ہیں, ہم ان کو بتا رہے ہیں جو آپ تھرڈ جو کنٹریز ہیں ان کو انسان نہیں سمجھتے, ہم آج ان کو بتائیں گے ہم آپ کو انسان نہیں سمجھتے. جو امریکہ خود کو تہذیب یافتہ سمجھتے ہیں ہم ان کو انسان نہیں سمجھتے, انسان دشمن سمجھتے ہیں. اور یہ جو ممالک ہے یہ اس کو بتا رہے ہیں یہ جو آپ ظلم اور جبر جو فلسطینیوں پہ کر رہے ہیں اسرائیل کے تھرو, ہم سمجھتے ہیں یہ انسان کا قتل عام ہے. ہم جہاں بھی انسان کا قتل عام ہوگا ہم سمجھیں گے یہ ہمارا قتل ہے. اس وجہ سے ہم یہاں کراچی میں کھڑے ہو کر ہم کو بتا رہے ہیں امریکہ یہ اپنی دہشت گردی یہ عالمی دہشت گردی بند کرے. ہم آپ کو بتائیں گے یہ جو آپ کی دہشت گردی ہے یہ انسان دوست نہیں ہے, انسان دشمن ہے. اور ہم انسان دوست بن کے دکھائیں گے. ہم آپ کو بتائیں گے تہذیب کیا ہوتی ہے, ہم آپ کو بتائیں گے انسانیت کیا ہوتی ہے, ہم آپ کو بتائیں گے کہ مظلوم کے قتل کا حساب کیسے ہوتا ہے. یہ ہماری جو جدوجہد ہے یہ ضرور ایک دن ان کے کانوں پہنچے گی اور ان کے جو یہ ظلم اور جبر کے توق ہیں وہ ٹوٹیں گے. یہ ظلم و جبر کے توق ہیں ٹوٹنے چاہیے اور یہ توق ٹوٹے گا انشاءاللہ. فلسطینیوں کے حق میں بہتر ہوگا اور جس طرح سے پوری انسانیت اس کے لیے یکجا ہے وہ ایک بڑی مثال ہے. اور مزید بھی پروٹیسٹ کیے جائیں گے, سڑکوں پر لوگ آ رہے ہیں اور جس طرح سے فلسطینیوں کے خلاف ظلم و بربریت ہو رہی ہے اس کی تاریخ میں مثال نہیں ملتی. یہاں لیں گے ایک بریک کے بعد حاضر ہوں گے, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. اس وقت ہم موجود ہیں کراچی کے علاقے کلفٹن اور تین تلوار پر جہاں پر ایک احتجاج کیا جا رہا ہے فلسطینیوں کے حق میں اسرائیل امریکہ کے خلاف. اور یہ احتجاج کافی بڑا ہے کیونکہ ہم یہاں دیکھ رہے ہیں کہ بہت بڑی تعداد میں یہاں پر لوگ موجود ہیں. بات کریں گے. السلام علیکم, کیسی ہیں؟ ٹھیک ہے. آج یہ ریلی کا انعقاد ہے. ہم مختلف مذہب
के लोगों से, सिविल सोसाइटी की जानिब से, मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज की जानिब से एहतजाज किया जा रहा है, क्या मैसेज है फ़लस्तीनियों के लिए? फ़लस्तीनियों के लिए मैसेज ये है कि हम आपके साथ खड़े हैं, हम कराची की सिविल सोसाइटी हैं, हम कराची के प्रोग्रेसिव लोग हैं, लेफ़्ट के लोग हैं, फेमिनिस्ट हैं, और हम वो लोग हैं जिनको हमारा जो राइट विंग है, हमारे जो कंजर्वेटिव लोग होते हैं वो हम पे हर वक्त इल्ज़ाम लगा रहे होते हैं कि हम अमेरिका के यार हैं, हम इसराइल के यार हैं, लेकिन असल में हम इसराइल के और अमेरिका के ख़िलाफ़ फ़लस्तीनियों के साथ बिल्कुल जद्दोजहद में खड़े हैं, शामिल हैं, और हम तब तक चुप नहीं होंगे जब तक ये जेनोसाइड जो है इसराइल की तरफ से, अमेरिका की तरफ से फ़लस्तीनियों का, ये रुक नहीं जाता। और मैं ये कहूँगी कि फ़लस्तीन की जो जंग है अपनी खुद मुख्तारी के लिए, अपनी आज़ादी के लिए, वो एक फेमिनिस्ट जंग है, वो एक फेमिनिस्ट लड़ाई है, वो एक प्रोग्रेसिव लड़ाई है, वो तरक्की पसंद लोग जो इंसानी हकूक़ का जिन्हें ख्याल है उनकी लड़ाई है, और हम लोग तमाम फ़लस्तीनी चाहे उनका मज़हब कोई भी हो उनके साथ हैं। ठीक है, इस्लामिक ममालिक कंट्रीज़ की बात कर लें तो क्या सिर्फ बयानबाजी से ही काम चलेगा, या करारदादें ही मंजूर होंगी, या एक्शंस, अमली इक़दाम ज़रूरी है? बिल्कुल बहुत ज़रूरी है कि अब सिर्फ आप स्टेटमेंट्स नहीं जारी करें, बयानात नहीं जारी करें, बहुत देर हो गई है, 75 साल से फ़लस्तीनी इंतज़ार कर रहे हैं, अब जाके अगर आपने सिर्फ बयानात जारी करने शुरू किए हैं वो काफ़ी नहीं है, ज़रूरी है कि सऊदी अरब और उसके अलावा तमाम जो बड़ी बड़ी इस्लामी ममालिक हैं और इवन वेस्टर्न कंट्रीज़, लेकिन ख़ास तौर पे इस्लामी ममालिक, वो ये स्टेप लें और अपनी पावर दिखाएं और फ़लस्तीन में इस जेनोसाइड को ख़त्म कराएं। ये जंग भी नहीं है, जेनोसाइड है। कत्लेआम तो हम तो ब्लैक से, वो तो पता नहीं बरसों से हो रहा है, लेकिन ये स्टॉप नहीं, हर किसी को फ्रीडम होना चाहिए, सबको फ्रीडम हो जाए, और हम फ़लस्तीनी भाई के साथ खड़े हैं, ब्लैक कम्युनिटी के साथ, शीदी कम्युनिटी। वेस्टर्न कंट्रीज़ हो, इस्लामिक कंट्रीज़ हो, सब ये बयानबाजी दे रही है, मगर क्या आप ऐसा लगता है कि सिर्फ बयानबाजी से ही काम होगा? इसराइल इतना पावरफुल अपने आप को समझता है, दुनिया का किंग समझता है, क्या उसके कान में जूं तक रेंग रही है सिर्फ बयानबाजियों से, या अमली इक़दाम ज़रूरी है? निकलना पड़ेगा, बेसिकली निकलना पड़ेगा, ऐसे तो कुछ भी नहीं होगा। इसराइलियों के साथ हर कोई इसराइलियों के साथ खड़ा हुआ है, लेकिन हम पाकिस्तानी और ममालिक जो भी हैं वो हम इसराइलियों के साथ, सॉरी फ़लस्तीनी के साथ। अब इंसानियत तो मर गई है जब से इसराइल की बर्बरियत और जो जेनोसाइड हो रहा है, आप क्या समझती हैं कि अब हम क्या करें जो हम ऐसा लगे कि अब मुस्लिम उम्मा एक है और उससे भी बढ़कर इंसानियत एक है? बिल्कुल, मुस्लिम उल्मा जो है, उम्मत जो है वो सब एक है। ये जितना जुल्म करेंगे हमारे जज्बे जो है एज अ इंसान, एज अ इंसानियत और ज़्यादा उभरेंगे। आप देखें जिस इंसान को जितना दबाया जाता है वो उतनी ज़ोर से उभरता है। तो ये आखिरी जंग है इंशाल्लाह। जितने भी हमारे मुसलमान मुल्क हैं या मुस्लिम उम्मा है जितनी भी, और अक़वाम मुत्तहदा में जितने भी हमारे इंसानियत पसंद मुसलमान जितने भी मुल्क हैं, उन सबको मैं यही कहूँगी कि आज अगर आप अपने भाइयों के लिए नहीं उठे, ये आग जो फ़लस्तीन में लगी है नहीं बुझाई, तो ये आग सारे मुल्क को, सारी उम्मत मुसलमान को खा जाएगी। अच्छा, तो यूएन अक़वाम मुत्तहिदा करारदाद मंजूर कर रही है, कह रही है कि इमदादी सरगर्मियाँ मिस्र के जरिए जानी है, वहाँ पर भी बॉर्डर के इशूज़ आ रहे हैं। अब बुक ऑफ लास्ट से भी बेचारे फ़लस्तीनी, उनके पास दे हैव नथिंग टू ईट टू सर्वाइव, मेडिकल एड्स नहीं पहुंच पा रही है, मीडिया की टीम हो नहीं, जब इसराइल पहुंच पा रहा है तो इनकी इमदाद क्यों नहीं पहुंच पा रही? तो ये क्या एक साजिश है कि इस तरह की ये बिल्कुल एक जंग का तरीका है कि पहले उनको कमज़ोर किया जाए, बॉर्डर सील किया जाए। जब इसराइल वहाँ पहुँच सकता है तो इमदाद क्यों नहीं पहुँच सकती? हम सब अपनी जानों पे खेल के भी वहाँ जाना चाहते हैं। एज अ लेडी हेल्थ वर्कर, एज अ हेल्थ एम्प्लॉई, अगर हमें वहाँ उनकी खिदमत के लिए, उनकी फर्स्ट एड करने के लिए भेजे तो हम जा सकते हैं। हमारी पाकिस्तान आर्मी दुनिया की पहले नंबर आर्मी है। आज उसको क्या हुआ है? आज वो हम देखना चाहते हैं पाकिस्तानी अवाम कि हमारी बजट का 80% उनको दिया जाता है। आज वो फर्स्ट नंबर पे है। कौन से नंबर? इंसानियत मर चुकी है फ़लस्तीन में, अब न खाना है न पीना है। अक़वाम मुत्तहिदा का किरदार किस तरह देख रही है? मैं ये समझती हूँ कि आज हम आए हैं, ट्रांसजेंडर कम्युनिटी फ़लस्तीन के हक़ में खड़े हुए हैं। लोग कहते हैं कि ये वेस्टर्न एजेंडा है, हम वेस्टर्न एजेंडा नहीं है। हम सबको फ़लस्तीन के लिए ये जो जेनोसाइड हो रहा है, जो नस्ल कुशी हो रही है, ये जंग नहीं है, ये कॉन्फ्लिक्ट नहीं है, ये नस्ल कुशी है, ये जेनोसाइड है। हम यूएन को, हम तमाम दुनिया की बड़ी ऑर्गेनाइजेशन से रिक्वेस्ट करते हैं, मुतालबा करते हैं, एहतजाज करते हैं कि वो सामने आएँ
मासूम बच्चों को बचाएं, मासूम सिविलियंस को बचाएं। इस्लामिक कंट्रीज को यकजा होकर बहुत काम करना पड़ेगा और जो तमाम तर मामलात हैं उसको देखना पड़ेगा। हर शख्स, हर इंसान परेशान है इस हवाले से। इंसानियत शर्मा ही नहीं गई है, इंसानियत मर गई है पूरी दुनिया में, चाहे वो किसी भी मजहब से हो। यहूदी भी इसके खिलाफ आवाज जो इशू होते हैं। आप ये समझते हैं कि एज अ मुस्लिम, एज अ पाकिस्तानी हम किस तरह से फलस्तीनियों के साथ खड़े हैं? मैं ये समझती हूँ कि सिर्फ ये मज़हब का मसला नहीं है, ये इंसानी मसला है। इसराइल की ऑक्यूपेशन, मिलिट्री ऑक्यूपेशन इसराइली डिफेंस फोर्स की, जिस तरह उन्होंने बच्चों को मारा है, औरतों का कत्ल किया है, 75 साल से कर रहे हैं। हम उसके खिलाफ हैं, हम 75 साल पहले भी खिलाफ थे, हम आज भी खिलाफ हैं और खिलाफ खड़े होंगे जब तक फ़लस्तीन आज़ाद नहीं होगा। ठीक है, जब तक फ़लस्तीन आज़ाद नहीं होता तब तक ये जुल्म व बर्बरियत के ख़िलाफ़ आवाज़ उठती जाएगी। और इंसानियत अभी ज़िंदा है, वो इसलिए क्योंकि आप किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखते हो, कोई भी आपका फ़िरका हो या कोई भी आपका मज़हब हो, आवाज़ उठ रही है इसराइल के ख़िलाफ़, फ़लस्तीनियों के हक़ में नारे बुलंद किए जा रहे हैं। क्या कहोगी जो इसराइल कर रहा है फ़लस्तीनियों के साथ, बच्चों को शहीद कर रहा है, ख़वातीन को शहीद कर रहा है, वहाँ पर खाना नहीं है, पीना नहीं है, क्या अब भी हमारे इस दुनिया में इंसानियत बाकी रही है? इंसानियत तो बिल्कुल बाकी नहीं रही है और वो तो कभी भी नहीं थी। तो अब हमें खुल के दिख रहा है क्योंकि मीडिया हाथ से निकल गया, नैरेटिव हाथ से निकल गया। तो अब दुनिया को दिख रहा है कि इसराइल किस किस्म की दहशतगर्दी, जारजियत फ़लस्तीन में पिछले 75-76 ईयर से करता आया है। उनके ज़मीन पे कब्जा कर लिया और अब उनका पानी, मेडिकल एड, ये सब बंद कर दी। मतलब मकसद तो सिर्फ नस्ल कुशी है ना फ़लस्तीनियों की, उनको उनके घरों से निकालना है, ज़मीनें खाली करानी है। तो अब देखें, ये बात ज़रूरी है कि फ़लस्तीन में जो जुल्म हो रहा है वही पाकिस्तान में भी हो रहा है। मुसल्लत तो दोनों इसराइल के ही हुए हैं ना यहाँ पे, तो जुल्म के खिलाफ यहाँ पे भी आवाज़ उठानी है और फ़लस्तीन के लिए भी आवाज़ उठानी है। जब तक हम खुद आज़ाद नहीं होंगे, हम फ़लस्तीनियों की आज़ादी नहीं होगा। अच्छा, UN, अक़वाम मुत्तहिदा, इस्लामिक कंट्रीज, वेस्टर्न कंट्रीज, सब कंट्रीज का आप क्या किरदार देख रहे हो इस इम्पोर्टेंट? UN तो शुरू से ही बिल्कुल एक फ्रंट रहा है, पपेट रहा है, उसने तो कुछ नहीं किया। UN को कुछ करना होता तो कश्मीर का मसला भी हल हो जाता, फ़लस्तीन का भी साथ साथ हो जाता। लेकिन उनको चाहिए जंग होगी तो उनकी इकॉनमी चलेगी ना। लोगों को मारेंगे नहीं तो वो लोग ऊपर कैसे बैठेंगे? जुल्म करके ही तो फिर ऐसे लोग मुसल्लत किए जाते हैं हम पे। तो अभी हम देख रहे हैं कि ऑल्दो अरब लीडर्स वगैरह स्टेटमेंट्स दे रहे हैं, लेकिन इतनी स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट्स नहीं आ रही जितनी होनी चाहिए, ना ही पाकिस्तान की तरफ से आई है। स्टेटमेंट से बात चल जाएगी? नहीं, बिल्कुल नहीं। मसले हल हो जाएगा, फ़लस्तीन में जंग खत्म हो जाएगी, इंसानियत जो मर रही है वो खत्म हो जाएगी। नहीं, अब देखिए, मुस्लिम उम्मा यूनाइट हो रही है, हर जगह लोग जो है यूनाइट हो रहे हैं। किस बुनियाद पे? अखलाकियात की बुनियाद पे कि नहीं, ये हमारे मॉरल से एग्री नहीं करता, ये गलत है। गुड इज़ गुड एंड ईवल इज़ ईवल एंड इसराइल राइट नाउ इज़ ईवल। और हम ये बात डिनाई नहीं कर सकते। जो लोग औरतों को मार रहे हैं, बच्चों को मार रहे हैं, और वो खुश होते हैं इस बारे में। हमारे लोग शहीद हो रहे हैं, अल्लाह उनको जन्नत में आला मकाम दे। और हमें तो फ़लस्तीनियों से सीखना चाहिए कि अल्लाह पे ईमान होने का मतलब क्या होता है, अपनी आज़ादी लेने का मतलब क्या होता है। पाकिस्तान में कितनी यूनिवर्सिटीज़ हैं, कितने बच्चे हैं, हज़ारों बच्चे हैं। सोशल मीडिया पे हर कोई वॉरियर, जंगी बना हुआ होता है, लेकिन शो अप कोई नहीं होता है फ़लस्तीन के लिए। सब कोई सोशल मीडिया की हद तक है। अगर जो लोग पाकिस्तान जैसे मुल्क में निकलें, प्रोटेस्ट करें, कुछ ना कुछ तो चेंज होगा ना, बस सोशल मीडिया पे होते हैं। आवाम की आवाज़ बहुत ज़्यादा पावरफुल है, तो ये आवाज़ उठनी चाहिए और फ़लस्तीन और इसराइल तक जानी चाहिए। बिल्कुल जानी चाहिए। हज़ारे बच्चे हैं, मैं कहूँगा प्लीज़ निकलिए। कब तक आप लोग घरों में बैठे रहोगे? बस सोशल मीडिया आ गया है, वहीं पर लग्जरीज में बैठे रहते हो। निकलिए, तो ऐसे आप सॉलिडेरिटी दिखाओगे, बाकी घर पे बैठने से तो कोई फर्क नहीं। ठीक है, सॉलिडेरिटी दिखाओगे तो होगा, और ये सिर्फ सोशल मीडिया से ही तमाम तर मामला नहीं चलेंगे। हम इस वक्त मौजूद हैं और बात कर रहे हैं कि किस तरह से जो जुल्म बर्बरियत की दास्तानें, नस्ल कुशी की जा रही है। अब खाना और फूड वगैरह सब बंद हो गया है फ़लस्तीन में। इसराइल जो ज़मीनी रास्ता है उसको भी बंद कर रहा है और ज़मीनी रास्तों से हमले कर रहा है, रॉकेट हमलों से हमले कर रहा है, और इस तरह से नस्ल कुशी के साथ साथ इंसानियत को भी मार रहा है। सर, अब तो ऐसा लग रहा है कि जब हम टीवी खोलते हैं और जब खबरें देख रहे होते हैं या सोशल मीडिया पर वीडियोस देख रहे होते हैं, तो हम ऐसा लग रहा होता है कि अब हम इंसान नहीं रहे, क्योंकि इतना जुल्म, इतनी बर्बरियत, क्या अल्फाज ही नहीं है ना, क्या बात करें। देखिए, जो इसराइल का पूरा स्टेट जिस अंदाज में जो है वो बनाया गया था और उसको जिस तरह से चलाया जा रहा है, ये पूरा साम्राज्य प्रोजेक्ट है। और इसके पीछे जो है वो जाहिर सी बात है, जितने साम्राज्य मुल्क हैं वो इसराइल के पीछे खड़े में, अमेरिका की सूरत में हो या बरतानिया की सूरत में या इस तरह के और ममालिक की सूरत में। इस वक्त जो हमास ने इतने अरसे के बाद
اسرائیل کی اپنی ٹیریٹری پر اٹیک کیا ہے، بیسیکلی یہ جنگ ایڈوانس کر چکی ہے اور اس سے گھبرا کر اب یہ جینوسائیڈ کی طرف جا رہے ہیں. بیسیکلی اگر آپ غور سے دیکھیں گے تو اب پورے خطے میں جو ہے وہ ایک نیا پلان بن رہا ہے کہ کس طرح سے پورے عرب خطے کو، پورے مڈل ایسٹ کو جو ہے وہ اسرائیل جو ہے وہ کس طرح سے کنٹرول کرے. لیکن دوسری طرف اگر ہم دیکھتے ہیں تو مزاحمت میں بھی ایک نئی تیزی آ رہی ہے. تو ہمیں ہمت ہارنی بھی نہیں چاہیے، لیکن ہمیں جو ہے وہ اس وقت یہ ضروری ہے کہ وہ عام جو فلسطینی بچے ہیں، مائیں ہیں، بہنیں ہیں، لوگ جن کے اوپر جو ہے وہ اسرائیل اس وقت جینوسائیڈ کر رہا ہے، اپنی پوری شدت سے جو ہے وہ آواز جو ہمیں اٹھانی چاہیے کہ وہاں پر 4 لوگ مر جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ سویلینز پر حملہ کیا جا رہا ہے، جبکہ دوسری طرف جو ہے وہ اسرائیل مسلسل جو ہے وہ سویلینز کو بمباری کر رہا ہے. ایک ہسپتال کا آپ لوگوں کے سامنے جو ہے وہ علم میں آ چکا ہے. ابھی دوسرے ہسپتال کو جو ہے وہ انہوں نے کہا ہے کہ آپ خالی کریں، ہم جو ہے وہ ورنہ یہاں پر جو ہے وہ حملہ کریں گے. یہ جو پوری جاریت ہے کہ جہاں پر اب ہسپتال تک نہیں چھوڑے جا رہے، اس کو جو ہے وہ دیکھنا پڑے گا. اور یہ وہ وقت ہے کہ جس وقت پورے ایشیا کو سامراج کے خلاف کھڑا ہونا پڑے گا، سمجھنا پڑے گا کہ اسرائیل کی جنگ ہماری جنگ. ٹھیک ہے، اسرائیل کی جنگ ہماری جنگ ہے. سر السلام علیکم. یہ آج منعقد کیا گیا، سول سوسائٹی یہاں پر موجود ہے، جنگ جنریشن موجود ہے، بزرگ، خواتین، بچے، بوڑھے سب موجود ہیں. ہم کیا میسج دے رہے ہیں اس احتجاج کے ذریعے اسرائیل کے خلاف فلسطینیوں کے حق میں؟ ہم بالکل سمپل میسج دے رہے ہیں، تمام اپنے ایجنڈا پیچھے رکھے. میرا ماحولیات میں بہت زیادہ کام ہے اور لوگوں کا جو ہے ٹرانسجینڈرز کے حوالے سے بہت زیادہ کام ہے، خواتین کے حوالے سے بہت زیادہ کام ہے. ساری چیزوں کو ہم لوگ پیچھے رکھ کے یہاں پہ صرف فلسطین کے لیے آئے ہیں. 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے کہ فلسطین کے اوپر جو ظلم و بربریت چل رہی ہے وہ ختم کی جائے. اور دوسرا، اگر آپ اس میں اس کے ایڈیشنل وہ کریں کہ اسرائیل کی اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے، امریکہ کی اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے. اس سے زیادہ اور نہیں چل سکتا. جتنا ظلم ہے، جو فلسطین کے اوپر ظلم ہے، وہ فوری کے فوری بند کیا جائے. دیر از نو ایجنڈا. اس میں ہر عمر، ہر طبقے سے، ہر جگہ سے لوگ آ کے اسی چیز کے لیے جمع ہوئے ہیں. اچھا سر، سول سوسائٹی اور جو یو این ہے، انسانیت کے لیے کام کرتی ہے، اقوام متحدہ کہہ رہی ہے کہ بند ہونا چاہیے اور پھر امدادی سرگرمیاں جو ہے ہماری وہ فلسطین تک نہیں پہنچ پاتی کیونکہ ورنہ وہاں کھانا ہے، نہ پینا ہے، نہ لائٹ ہے. امدادی سرگرمیوں کے لیے جو استعمال ہوتی ہیں چیزیں، دوائی ہے، ادویات ہیں، وہ بھی ختم ہو چکی ہے. تو کیا یو این کو مزید اقدامات کرنے چاہیے تاکہ امدادی سرگرمیاں تو وہاں پہنچے؟ یو این کو تو سب سے پہلے سیلف اویئرنیس ہونی چاہیے کہ کتنی کمزور ہے. سب سے پہلے ان کو اپنی سیلف اویئرنیس ہونی چاہیے کہ ان کا کوئی سٹیٹس ہی نہیں تھا. اسرائیل نے دھجیاں اڑا دی. اگر یہی کچھ اگر خدا نخواستہ سعودی عرب کرتا یا پاکستان کرتا تو آپ سوچیں گے کیا اثر ہوتا. کوئی بھی مسلم کنٹریز، کوئی بھی مسلمان کنٹری، کوئی اور کرتا، جاپان بھی کرتا یا کوریا بھی کرتا تو کیا اثر ہوتا. انہوں نے دھجیاں اڑا دی. یونائٹڈ نیشنز کو سیلف اویئرنیس ہونی چاہیے، اپنے گریبان میں خود چھاننا چاہیے کہ کتنا کمزور ہے. اس کے بعد اگر جو کہتے ہیں کوئی ٹھوس قدم اٹھا سکے، ورنہ ابھی ان سے یہ کہنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے کہ کوئی ٹھوس قدم اٹھائے کیونکہ وہ کر ہی نہیں سکیں گے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. تو جس طرح سے آپ نے دیکھا کہ یہ ایک ریلی اور ایک احتجاج ریکارڈ ہوا فلسطینیوں کے حق میں، اسرائیلیوں کے خلاف. یہی کہا گیا کہ فری فلسطین، جینوسائیڈ بند کیا جائے کیونکہ یہ نسل کشی ہو رہی ہے اور اب انسانیت کو تباہ و برباد کیا جا رہا ہے. جس طرح سے روز کی بنیاد پر راکٹ حملے کیے جا رہے ہیں، زمینی راستوں سے حملے کیے جا رہے ہیں، جس طرح سے بھی اسرائیل حملے کر سکتا ہے کر رہا ہے، اس سے فلسطینیوں کی جان جا رہی ہے اور جام شہادت نوش کر رہے ہیں. اس حوالے سے پوری دنیا میں، چاہے وہ مسلمان ہو، ہندو کمیونٹی سے تعلق رکھنے والا ہو، عیسائی ہو، یہ سب کہہ رہے ہیں کہ خدا را اسرائیل جو اتنا اپنے آپ کو فرعون بنا کے بیٹھا ہوا ہے، دنیا کے اپنا کنگ سمجھتا ہے، اس کو اس نسل کشی کو بند کرنی چاہیے. امدادی سرگرمیاں پہنچانی چاہیے. جو امدادی ایڈز ہیں ان کو بھی حملہ کر کے شہید کر دیا جا رہا ہے. تو یہ کب تک چلے گا؟ یہ ظلم و بربریت کی ایک داستان ہے جو تاریخ میں کبھی نہیں ہوئی ہے. اب ہم دیکھ رہے ہیں یہ کب ختم ہوگی. اس کو ختم ہونا چاہیے. اور خدا را اپنے پاکستانی عوام سے بھی اپیل کر رہے ہیں کہ فلسطین جو پروڈکٹس ہیں ان کو بائیکاٹ کیا جائے. ساتھ ہی ساتھ گورنمنٹ سے بھی اپیل کر رہے ہیں کہ گورنمنٹ سفارتی سطح پر یو این اور دیگر ممالک سے، اسلامی کنٹریز سے، ویسٹرن کنٹریز سے بات کرے تاکہ یہ جو جنگ، یہ جو ظلم و بربریت کی نئی داستانیں رقم ہو گئی، تاریخ رقم ہو گئی، اس کو بند کیا جائے. ہم بھی یہی میسج دیں گے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب پر، اسپیشلی فلسطینیوں پر اپنے رحم و کرم کو رکھے اور وہاں پر جو انسانیت کو مارا جا رہا ہے، نسل کشی کی جا رہی ہے، وہ ختم ہو. آج کے پروگرام سے اتنا ہی. ملتے ہیں اگلے پروگرام میں. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.